अस्सलाम वालेकुम बस कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? आपका दोस्त मोहम्मद शुएब। रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और आज रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा अपने अख्ताम पर है। नमाज तरावी हर रात को पढ़ी जा रही है। जिस तरह की सूरत हाल पूरे मुल्क में है, पूरे मुल्क में लॉकडाउन है और तरावी पढ़ने की इजाज़त भी नहीं है। सिर्फ चंद अफराद मस्जिद में तरावी पढ़ सकते हैं, बाकी अपने घरों में पढ़ें। अब इस सूरत में एक सवाल ये आ रहा था कि क्या हम घर में जब तरावी पढ़ाएं तो क्या हम कुरान मजीद को हाथ में उठाकर देखकर उससे तरावी पढ़ा सकते हैं, उसमें देख के किरत करके पढ़ा सकते हैं या नहीं पढ़ा सकते? इस सवाल के जवाब की तरफ जाने से पहले मेरे तमाम देखने वालों से गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल ZS टेलीविजन सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियोस आपको वक्त मिल सके, और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। कुरान मजीद को हाथ में उठा के तरावी में या क़ियामुल लैल के अंदर पढ़ना, इसके जवाब को जानने से पहले दो चीज़ों का जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ ये कि इमाम जो शख्स बन रहा है क़ियामुल लैल के लिए, उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्त क्या रखी है और क़ियामुल लैल के अंदर कितना कुरान मजीद हमसे मतलूब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में सूरह मुज़म्मिल की आखिरी आयत के इरशाद फरमाया, इन्ना रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसिल लैल व निस्फ़हु व सुलुसहु व ताइफ़तुम, आखिर तक ये पूरी आयत क़ियामुल लैल से मुताल्लिक है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके अंदर जो लुब्बे लुबाब बताया है वो ये है कि तिलावत तुमने कितनी करनी है। फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन, कुरान मजीद में से जो चीज़ तुम्हें आती हो, आसानी से मुयस्सर हो, आसानी से याद हो, उस चीज़ की तिलावत किया करो। फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन, तो हमें पता ये चला इस आयत से कि कुरान मजीद के जितनी आयत, जितनी सूरतें हमें याद है, हम वो क़ियामुल लैल के अंदर उसको पढ़ सकते हैं। ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि हम क़ियामुल लैल के अंदर या तरावी के अंदर पूरा कुरान मजीद को ख़त्म करें। एक अलग बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अंदर कुरान मजीद को मुकम्मल किया करते थे, जिब्राइल अमीन के साथ दोहराई किया करते थे कुरान मजीद की। आप तमाम रमज़ान के अंदर जब से मदीना मुनव्वरा आए तो पूरे जितना कुरान मजीद होता उसकी आप तिलावत किया करते थे क़ियामुल लैल के अंदर, और आखिरी रमज़ान आपने 2 बार कुरान मजीद को ख़त्म किया। लेकिन एक आम कारी के लिए फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन। दूसरी चीज़ कि इमाम बनने के लिए क्या शर्त है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अक़रअहुम लिकिताबिल्लाह। सही बुखारी की हदीस नंबर 660 के अंदर ये अल्फाज है, अक़रअहुम लिकिताबिल्लाह, कि इमामत का हकदार वो शख्स है जो अल्लाह की किताब को ज़्यादा बेहतर अंदाज में पढ़ने वाला हो। अब सवाल कुछ इस तरह बनता है कि अगर घर के अंदर कोई एक ऐसा शख्स है जो हाफिज़ कुरान है तो वो इमामत करवाए। क्यों? क्योंकि वो अक़रअहुम लिकिताबिल्लाह है, वो खड़े हो और उसके पीछे सारे घर के अफराद, पहले मर्दों की सफ़े, उसके पीछे औरतों की सफ़े, वो कुरान मजीद की तिलावत कर सकता है। अच्छा, अब यह है कि अक़रअहुम लिकिताबिल्लाह तो नहीं है कोई, लेकिन शौक़ है मुझे कि मैं कुरान मजीद मुकम्मल करूँ, तो भाई आपके शौक़ के लिए ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है शरीयत के अंदर कि आप अपने शौक़ की खातिर, अगर मेरी सिर्फ एक तमन्ना है कि मैं पूरा कुरान मजीद पढ़ूँ लेकिन मुझे कुरान मजीद मुकम्मल ज़ुबानी याद नहीं है तो इसलिए मैं कुरान मजीद को हाथ में उठा के पढ़ना चाहता हूँ, इसके अंदर उलमाए कराम के 2 फ़रीक़ हैं। उलमाए कराम इसके अंदर 2 आरा रखते हैं। एक उलमाए कराम का तबका कहता है कि ये जायज़ है, कुरान मजीद हाथ में उठा के पढ़ सकते हैं, और दूसरा तबका कहता है कि ये जायज़ नहीं है। पहले तबके के अंदर भी कुछ उलमा का एक शर्त उन्होंने लगाई है कि उस सूरत में जायज़ होगा जबकि कोई दूसरा शख्स मौजूद ना हो तिलावत करने के लिए, इतनी तिलावत हो सके जिससे आपकी नमाज मुकम्मल हो सकती हो। अगर जिस शख्स को इतनी तिलावत आती है कि जिससे उसकी नमाज मुकम्मल हो सकती है, तो तरावी में अगर वो उतनी ही पढ़ ले तो उसके लिए वो काफ़ी होगी, या पढ़ा दे तो वो काफ़ी होगी। लेकिन वो उससे ज़्यादा चाहता है और वो ये गुमान करना कि मैं कुरान मजीद को हाथ में उठा के पढ़ूंगा तो इससे मुझे डबल अजर मिलेगा कि देख के पढ़ने का अजर एक
اور قیام اللیل میں پڑھنے کا اجر دوہرا اجر ہوگا۔ جیسے دوہرے اجر کی کہیں گنجائش نہیں کہ شریعت مطہرہ کے اندر ایسا کوئی عمل نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کوئی ایسا عمل نہیں ہوا، صحابہ کرام کے دور میں ایسا کوئی عمل نہیں ہوا، نہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے ایسا کوئی عمل کیا۔ ایک روایت ہمارے پاس ہے، موقوف روایت ہے ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق کہ ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام تھے ذکوان رحمہ اللہ۔ ام عائشہ ان کو امام بنایا کرتی تھی اور وہ قرآن مجید کو مصحف سے پڑھا کرتے تھے۔ امام بخاری رحمہ اللہ اس روایت کو معلق لے کے آئے ہیں، ایک باب باندھا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، باب الامامہ، باب کا نام ہے باب امامۃ العبد والمولا، وكانت عائشة يؤمها عبدها زكوان من المصحف وولد البغي والأعراب والغلام الذي لم يحتلم لقول النبي صلی اللہ علیہ وسلم يؤمهم أقرأهم لكتاب الله۔ اور یہ موقوف روایت یہاں لے کے آئے بلا سند، وكانت عائشة يؤمها عبدها زكوان من المصحف، کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام زکوان سے امامت کرواتی تھی اور وہ قرآن سے دیکھ کے پڑھتے تھے۔ وولد البغي والأعراب إلى آخرہ، یہ تمام بھی امامت کے حقدار ہیں۔ کیوں؟ اقرأہم لکتاب اللہ، ان میں سے جب وہ اللہ کی کتاب کو زیادہ بہتر انداز میں پڑھنے والا ہو۔ تو یہ شرط ہے امامت کے لیے کہ اقرأہم لکتاب اللہ ہونا چاہیے۔ یہ ایک عذر ہو سکتا ہے، ایک بندے کا عذر ہو کہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو قرآن مجید کی تلاوت کر سکے، تو اس صورت کے اندر اگر کوئی شخص جو قرآن مجید تھوڑا بہت پڑھ سکتا ہے اور وہ اگر قرآن مجید کی تلاوت قرآن مجید ہاتھ میں اٹھا کے پڑھ لیتا ہے تو وہ ایک صورت نکلتی ہے۔ اور یہ جو روایت ہے اور اس طرح کی دوسری روایت یہ امام بخاری یہاں معلق لے کے آئے ہیں، جبکہ ابن ابی داؤد رحمہ اللہ اپنی کتاب المصاحف کے اندر اس روایت کو جو ہے انہوں نے اس کو صحیح سند سے بیان کیا ہے، موصول سند کے ساتھ وہ لے کے آئے وہاں پہ اما عائشہ سے ہی موقوف روایت ہے یہ، اور وہاں اس کی سند مکمل ہے جس کو ائمہ کرام نے محدثین نے اس کو جو ہے صحیح کہا ہے۔ سند ہم اس روایت کو صحیح مان لیتے ہیں، لیکن یہ فعل اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے غلام کا ہے، اور اس میں ہمیں یہ کہیں نہیں پتہ چلتا کہ ذکوان نے قرآن مجید کو اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہو، بلکہ اس کی ایک صورت یہ بھی ملتی ہے ہمیں کہ بعض تابعین کا عمل رہا ہے، اس سے ابن سیرین کا ایک عمل ہے، اسی کتاب المصاحف کے اندر ہے، صفحہ نمبر ہے 661 کے اندر۔ ابن سیرین رحمہ اللہ کے بارے میں ہے کہ جریر بن حازم فرماتے ہیں کہ میں نے ابن سیرین رحمہ اللہ کو چوکڑی مار کر بیٹھے ہوئے نماز پڑھتے دیکھا، اور قرآن مجید ان کی ایک طرف تھا، بس جب انہیں کچھ مغالطہ ہوتا تو اٹھاتے اور اس میں سے دیکھ لیتے۔ حسن بصری رحمہ اللہ سے پوچھا گیا قرآن مجید کو نماز کے اندر قرآن مجید سے تلاوت کرنے کے بارے میں، تو فرماتے ہیں لا بأس ان یؤم فی المصحف اذا لم یجد یعنی من یقرأہم بہم۔ آپ نے فرمایا کہ کوئی اس میں حرج نہیں ہے کہ کوئی مصحف میں سے قرآن مجید میں سے امامت کے دوران قرآن مجید میں سے پڑھ لے، اذا لم یجد جبکہ کوئی اور نہ ہو، یعنی کوئی اور ایسا شخص نہ ہو جو تلاوت قرآن کرنے والا ہو، یعنی حافظ قرآن نہ ہو، اس مجبوری کے اندر وہ کر سکتا ہے۔ اچھا، اب یہ سوال ہے کیا تراویح کی نماز امامت جماعت کے ساتھ پڑھنا افضل ہے یا انفرادی طور پر پڑھنا افضل ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول جو تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تراویح یا قیام اللیل ایک ہی نماز تھی آپ کے نزدیک، اور آپ اسے جو ہے بغیر امامت کے آپ پڑھا کرتے تھے، آپ کا معمول انفرادی طور پہ نماز کو ادا کرنا تھا۔ آپ نے اپنی زندگی میں 3 بار قیام اللیل کو جو ہے جماعت کے ساتھ پڑھا ہے، اور اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عمل کو جاری کیا تھا، اور اس دن کے بعد سے آج تک امت مسلمہ با جماعت نماز تراویح ادا کر رہی ہے۔ لیکن اگر ایسی صورتحال ہو جیسی آج ہمارے معاشرے میں چل رہی ہے، اور گھر گھر میں اگر حافظ نہیں ہے، تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ انفرادی طور پہ نماز پڑھ لی جائے، وہ زیادہ بہتر ہے۔ انفرادی طور پہ نماز پڑھ لی جائے، اپنی نماز پڑھ لی جائے تراویح کی، تہجد کی، وہ زیادہ بہتر رہے گی۔ قیام اللیل کہیں، تہجد کہیں یا تراویح کہیں، تینوں ایک ہی نماز ہے، اور انفرادی پڑھ لیا جائے گا گھروں کے اندر تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر باجماعت نماز پڑھانے کا اہتمام ہو سکتا ہے تو باجماعت نماز کو ادا کر لیا جائے، اور اگر ایسی کوئی مجبوری ہے، کوئی ایسا حافظ نہیں ہے
ایک شخص ایسا ہے کہ جو قرآن مجید کی تلاوت اچھے انداز میں کر سکتا ہے تو وہ اس یعنی ضرورت کے تحت قرآن مجید کو لے کے تلاوت کر سکتا ہے اس میں سے، کیونکہ قرآن مجید کی تلاوت مکمل قرآن مجید کو رمضان میں سنانا یہ لازم اور فرض نہیں ہے، بلکہ اصل جو ہمارے پاس ضابطہ ہے فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ کا ضابطہ ہے کہ جتنا قرآن مجید میں سے میسر ہو اتنی آپ تلاوت کر سکتے ہیں۔ اپنے اوپر جبر نہ کریں کہ بھائی اب رمضان کا مہینہ ہے اور مسجدوں میں ہم جا نہیں رہے تو میں پورا قرآن مجید پڑھوں گا، لازمی پڑھوں گا میں، نہیں، اس طرح کا جبر اسلام میں نہیں ہے۔ جتنا میسر ہو اتنا قرآن مجید آپ نماز میں قیام اللیل کے اندر ادا کریں۔ فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ذہن میں آپ کی بات ہو تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کمنٹس کے اندر آپ کوئی سوال ہو وہ شیئر کر سکتے ہیں مجھ سے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ سمجھا جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔